نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. اور جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب گھبرا اٹھے گا، ہاں مگر جسے اللہ چاہے. وَكُلٌ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ، اور یہ تمام کے تمام اللہ کے پاس داخرین جھک کر آئیں گے، فرما بردار ہو کر جھک کر آئیں گے. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ، اور تو پہاڑوں کو دیکھتا ہے، تو ان کو مضبوط ٹھہرا ہوا سمجھتا ہے اور یہ بادل کی طرح اڑتے پھریں گے. سُنَعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ، اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا. انہ خبیر بما تفعلون، بے شک اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. قیامت کے ابتدائی احوال میں سے کچھ حالات یہاں بیان کیے جا رہے ہیں. قیامت میں دو مرتبہ سور پھونکا جائے گا. عربی زبان میں سور کو نفخہ کہا جاتا ہے، تو دو مرتبہ سور ہوگا. پہلی مرتبہ کو نفخہ اولا کہا جاتا ہے، اس میں ہر چیز فنا ہو جائے گی، جانداروں پر موت طاری ہو جائے گی اور آسمان سے ستارے جھڑ پڑیں گے، سورج چاند بے نور ہو جائیں گے، اور اسی طرح جو ہے سمندر کے اندر تبدیلی آ جائے گی، پہاڑوں میں آ جائے گی. تو بہرحال اس نفخہ اولا کے وقت ہر چیز فنا کی طرف جائے گی. پھر کافی عرصہ اسی طرح حالت رہے گی. پھر اس حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام کو دوسری مرتبہ سور پھونکنے کا حکم ہوگا، تو پھر اس سے جاندار چیزیں زندہ ہو جائیں گی، اور وہ دوسرا سور جو ہے وہ حساب کتاب کے لیے ہوگا، نفخہ ثانیہ جسے کہا جاتا ہے. یہ نفخ اولا کے کچھ احوال یہاں بیان کیے جا رہے ہیں. فرمایا کہ یہ جس دن سور پھونکا جائے گا، تو فرمایا کہ آسمان میں جتنی مخلوقات ہیں، زمین میں جتنی مخلوقات ہیں، وہ سب گھبرا اٹھیں گی. یعنی اس سور سے آواز نکلے گی اور دھیرے دھیرے وہ آواز سخت ہوتی جائے گی، اور اتنی سخت ہو جائے گی، اتنی سخت ہو جائے گی کہ لوگوں پر اس آواز کی وجہ سے موت طاری ہو جائے گی، تمام مخلوقات. حدیث پاک میں آتا ہے کہ لوگ اپنے اپنے کانوں میں مشغول ہوں گے کہ اتنے میں سور کی آواز کان میں پڑے گی، اور جو آدمی جہاں ہوگا، جس حالت میں ہوگا، وہیں ختم ہو جائے گا. دودھ دوہنے والا دودھ دوہ رہا ہوگا، اسی حالت میں قیامت قائم ہو جائے گی. آٹا گوندھنے والی عورت آٹا گوندھ رہی ہوگی، اسی حالت میں قیامت قائم ہو جائے گی. لوگ بازار کے اندر خرید و فروخت کر رہے ہوں گے، اسی حالت کے اندر قیامت قائم ہو جائے گی. جو آدمی جہاں ہوگا وہیں اس پر قیامت آ جائے گی، وہیں فنا ہو جائے گی. فرمائے ساری کی ساری مخلوقات گھبرا اٹھیں گی اور گھبرا کر ختم ہو جائیں گی. جو زندہ ہیں وہ مر جائیں گے، اور جو مرے ہوئے لوگ ہیں ان کی روحیں بے ہوش ہو جائیں گی. الا من شاء اللہ، ہاں مگر جسے اللہ چاہے. وہ اس نفخے سے، اس سور پھونکے جانے سے نہ گھبرائے گا، نہ اس پر موت طاری ہوگی. مفسرین رحمہم اللہ نے اس میں لکھا ہے کہ اس سے مراد چاروں بڑے فرشتے، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت عزرائیل علیہ السلام ہیں، یہ چار فرشتے. اور اسی طرح آٹھ وہ فرشتے جو اللہ رب العزت کے عرش پر مقرر ہیں، جن کو حاملین عرش کہا جاتا ہے، عرش کو اٹھانے والے، کہ ان پر گھبراہٹ اور موت طاری نہیں ہوگی.
جب ساری دنیا فنا ہوگی تو یہ اس وقت فنا نہیں ہوں گے بلکہ اس کے کچھ عرصے کے بعد جب اللہ چاہیں گے تو پھر ان پر بھی موت طاری ہو جائے گی اور کائنات میں ایک طویل زمانہ تقریباً 40 سال کا ایک ایسا گزرے گا کہ اللہ کی ذات کے سوا کوئی ذات یہاں موجود نہیں ہوگی سب فنا ہو چکے ہوں گے صرف اللہ کی جو ذات ہے حی و قیوم ذات ہے وہ باقی رہے گی اس کے علاوہ کوئی ذات کوئی جاندار کوئی ذو روح کائنات میں نہیں ہوگا اور پھر اللہ اس وقت اعلان فرمائیں گے کہ دنیا میں یہ جو بڑے بڑے لوگ تکبر کے ساتھ دعویٰ کرتے تھے اپنی بڑائی ظاہر کرتے تھے اس وقت اللہ فرمائیں گے کہ آج کون ہے کائنات میں ظاہر سی بات ہے نہ کوئی ہوگا نہ کوئی جواب آئے گا خود جواب دیں گے للہ الواحد القہار لمن الملک اليوم کہ آج کے دن بادشاہت کس کی ہے تو ظاہر سی بات ہے جب کائنات میں کوئی نہیں ہوگا سب فنا اور ختم ہو چکا ہوگا تو کوئی جواب نہیں ہوگا پھر اللہ کے طرف سے خود جواب آئے گا للہ الواحد القہار اللہ کے لیے سلطنت ہے جو یکتا ہے القہار سب پر غالب ہے فرمایا یہ تو جاندار چیزوں کی حالت ہوگی اور پھر ہوتا یہ ہے کہ جس کسی سے آدمی گھبراتا ہے تو اس سے بھاگ جاتا ہے اس سے دور ہونے کی کوشش کرتا ہے لیکن یہاں اللہ سے کوئی دور نہیں ہوگا بلکہ جب دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا کل اتوہ داخرین تو یہ ساری کی ساری چیزیں تابع ہو کر اللہ کے حضور میدان محشر کے اندر جمع ہوتی چلی جائیں گی جہاں بھی اللہ میدان محشر کو قائم فرمائیں گے وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا فرمائے تو جانداروں کی حالت ہے وہ مر جائیں گے فنا ہو جائیں گے اور کائنات کی جو دوسری چیزیں ہیں مثلاً پہاڑ ہیں تم انہیں بہت زیادہ مضبوط سمجھتے ہو یہ اپنی جگہ سے ہلتے نہیں ہیں ٹلتے نہیں ہیں بہت زیادہ ٹھوس ہیں لیکن فرمایا جب قیامت قائم ہوگی نا تو ہمارے حکم سے ان کی یہ حالت ہوگی جس طرح بادل نرم و نازک ہیں اور فضا میں اڑتے پھرتے ہیں تو یہ سخت جان پہاڑ بھی اسی طرح نرم و نازک ہو کر فضا کے اندر اڑتے پھریں گے وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدًا اور تو ان پہاڑوں کو دیکھے گا جن کو تو ٹھہرا ہوا مضبوط سمجھتا ہے کہ یہ بادلوں کی طرح اڑتے پھریں گے اللہ رب العزت جو ہیں ان پہاڑوں میں سے وہ قوتیں کھینچ لیں گے جن کی وجہ سے یہ ٹھونس ہے تو یہ ریت کے ذرات میں تبدیل ہو جائیں گے اور پھر ہوا ان کو اڑائے گی تو یہ دھنی ہوئی روئی کی طرح اور بادلوں کی طرح جو ہے وہ اڑتے پھریں گے اور یوں یہ پہاڑ فنا اور ختم ہو جائیں گے فرمایا سنا اللہ الذی یہ اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو مضبوطی عطا کی پہلے کی کوئی چیز موجود نہیں تھی اللہ نے ان کو وجود بخشا اور پھر وجود بخشنے کے بعد جو چیزیں کمزور تھیں ان میں سے جس کو چاہا اللہ نے مضبوطی عطا کی تو جو اللہ کسی بھی چیز کو عدم سے وجود بخش سکتا ہے نہ ہونے پر اس کو بنا سکتا ہے اور کمزور ہونے پر اس کو طاقتور کر سکتا ہے نرم ہونے پر اس کو ٹھوس اور مضبوط کر سکتا ہے وہی اللہ جب چاہے ان طاقتور چیزوں کو کمزور کر دے اور جب چاہے ان کو فنا کر دے اس کے قبضے قدرت میں ساری چیز ہے کوئی بھی چیز اس کے قدرت سے باہر نہیں ہے انہو خبیر بما تفعلون فرمایا اس کے بعد حساب کتاب شروع ہوگا اور حساب کتاب کے لیے علم جو ہے ضروری ہے اور اللہ کو تم میں سے ہر ایک کے اعمال کا علم ہے کسی کا بھی محاسبہ کرنے کے لیے پکڑ دھکڑ کے لیے جو ہے وہ دو چیزیں ضروری ہیں ایک یہ کہ اس کے احوال کا علم ہو کہ وہ کون ہے کیا ہے اور کیا اس کا جرم ہے یا کیا اس کے اعمال ہیں اور دوسرا یہ کہ اس سے حساب لینے پر اور اس کو جزا سزا دینے پر قدرت بھی ہو تو اللہ کی قدرت سے کوئی بھی چیز باہر نہیں ہے حتیٰ کہ پہاڑ جیسی ٹھوس اور مضبوط چیزیں بھی اللہ کی قدرت میں ہیں اور اللہ جیسے چاہے ان کے ساتھ کر سکتا ہے اور اسی طرح اللہ کے علم کا یہ عالم ہے کہ کائنات کے ایک ایک ذرے کا اسے علم ہے تو جب حساب کتاب کے لیے اللہ کے حضور پیش ہوگے تو تمہارا کوئی عمل اللہ کے علم سے پوشیدہ نہیں رہے گا اور تم میں سے کوئی بھی بھاگ کر نہ آسمان میں کہیں چھپ سکتا ہے نہ زمین میں کہیں چھپ سکتا ہے تو اللہ کو ہر ایک کو اپنی زندگی کا حساب دینا ہوگا پھر وہاں جیسی زندگی گزاری ہوگی ویسا اس کے ساتھ معاملہ ہوگا ایمان اور اعمال والی زندگی گزاری ہوگی تو اعزاز و اکرام ہوگا اور نہایت خوشی خوشی
اور استقبال کے ساتھ جنت میں داخل ہوگا، اور اگر اللہ معاف کرے کہ کفر کی زندگی گزاری ہوگی، نافرمانی کی زندگی گزاری ہوگی، تو پھر مشکلات آئیں گی، اور کفر کی زندگی میں تو ایسی مشکلات آئیں گی جو کبھی بھی ختم نہیں ہوگی، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی جائیں گی۔ اس لیے ابھی دنیا میں زندہ ہو، ابھی موقع ہے کہ اپنی آخرت کو سنوار لو۔ یہ دنیا کی زندگی جو چند روزہ ہے، یہ اللہ کی مرضی اور منشا کے مطابق، اللہ کے حکم کے مطابق گزار لو۔ اللہ آخرت کی ہمیشہ کی زندگی کو تمہاری من چاہی زندگی بنا دے گا، تمہاری خواہش کے مطابق بنا دے گا۔ تمہیں اللہ رب العزت ایسا اختیار عطا فرمائے گا کہ جیسے چاہو گے تم ویسے ہی ہوگا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ مختصر سی زندگی اللہ کے حکم اور چاہت کے مطابق گزارو۔ اللہ رب العزت ہم سب کو آخرت کی زندگی کی بھرپور تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔